بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج اتوار 9 اگست کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور کہاں کہاں گرج چمک اور تیز ہوا کے ساتھ مزید بارشوں کے امکانات ہیں، محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ پیش خدمت ہے۔ اور ناظرین، بارشوں کے نئے سلسلے کی خوشخبری بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا انشاءاللہ۔ اگلے ہفتے 12 اگست سے 15 اگست کو ایک مرتبہ پھر سے ملک کے بلائی اور وسطی علاقوں اور کچھ جنوبی علاقوں میں مونسون بارشوں کے طاقتور سلسلے شروع ہو جائیں گے۔ آج ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 2 سے 3 روز کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے کچھ مقامات پر ہلکی پھلکی بارش ہو سکتی ہے۔ پنجاب میں بھی چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ مزید بارش ہو سکتی ہے۔ پنجاب کے علاقے راولپنڈی، اسلام آباد اور خیتہ پٹوار میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ صبح خیبر پختونخوا میں آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کے امکانات ہیں۔ پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقوں ایبٹ آباد، منسیرہ، ہری پور، کوہستان، سوات، دیر، مردان، صوابی، چارسدہ اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کے امکانات ہیں۔ پنجاب کے بلائی، وسطی اور جنوبی علاقوں بہاول نگر، ڈیرہ غازی خان، میاں والی، بکڑ، لیا، قصور، فیصل آباد، سرگودا، گوجرانوالہ، لاہور، ناروال، پسرور، ڈسکہ، سیالکوٹ اور خیتہ پٹوار میں مطلع جزو آبرآلود رہنے کے ساتھ ساتھ ہلکی پھلکی بارش کے امکانات ہیں۔ ناظرین، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی مختلف مقامات پر گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کے امکانات ہیں، جبکہ صوبہ بلوچستان کے چند ایک شمال مشرقی علاقوں یوب، بارخان، زیارت اور کولو کے علاقوں میں بھی کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کے امکانات ہیں۔ ناظرین، جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر اضلاع میں فی الحال بارش کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ انشاءاللہ 13، 14 اور 15 اگست کو مونسون دوبارہ سے زیادہ شدت کے ساتھ ایکٹیو ہو جائے گا۔ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں خشک سالی کا انشاءاللہ خاتمہ ہو جائے گا۔ ستمبر کے آخر میں ملک کے زیادہ تر علاقوں میں مونسون کی زبردست بارشوں کے امکانات روشن ہو رہے ہیں۔ اس حوالے سے آنے والی ویڈیو میں مزید اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ درجہ حرارت تربت میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ یہ تھی موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ ایسی اپڈیٹ جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔